بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عز وجل في مقام آخر: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. برادران اسلام، بزرگو، نوجوان دوستو، پردہ نشین اسلامی خواتین، ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف اسی رب کائنات کے لیے لائق و سزاوار ہے جو میرا اور آپ کا، تمام کائنات کا خالق و مالک ہے. اسی نے ہم انسانوں کو اشرف المخلوقات بنا کر اس دنیا میں بھیجا ہے، اور ہمارے سامنے ایک بہت ہی بڑا مقصد رکھا ہے کہ جہنم سے بچیں اور جنت کے مستحق بنیں. اس بات کی یاد دہانی کے لیے اللہ عز و جل نے بے شمار انبیاء اور رسولوں کو بھیجا. اس سلسلے کی آخری کڑی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. درود و سلام نازل ہو اللہ تعالیٰ کے ان تمام برگزیدہ پیغمبروں پر، پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر. محترم حاضرین کرام، جس موضوع کے تحت میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھنا چاہتا ہوں وہ ہے خودکشی ایک سنگین جرم. بھائیوں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے تو یہاں پر انسان پر، انسان کے لیے خوشیاں بھی رکھی ہیں، مصیبت اور پریشانی بھی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس بات کی یاد دہانی کرائی، جیسے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 155 سے 157 تک پڑھیے، اللہ نے فرمایا:
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. ہم تمہیں ضرور بضرور آزمائش میں ڈالیں گے, تمہیں ضرور آزمائش میں ڈالیں گے, کبھی کچھ خوف دے کر, کبھی کچھ پریشانی دے کر, کبھی تم میں سے کسی کی موت دے کر, کبھی مالوں میں کمی کر کے, کبھی پھلوں میں کمی کر کے, غرض کے ہر طرح سے ہم تمہیں ضرور بضرور آزمائش میں ڈالیں گے. لیکن یاد رکھیں, اللہ تعالیٰ نے ایسے بندوں کو خوشخبری سنائی جو ان مصیبتوں میں, ان پریشانیوں میں صبر کا دامن تھامے رکھتے ہیں, وبشر الصابرین, اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں. حاضرین کرام, یہ دنیا ایک آزمائش کی جگہ ہے, ایک مصیبت کا گھر ہے, اور اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش کے لیے ہمیں اس دنیا میں بھیجا ہے. تو لہٰذا اللہ تعالیٰ ہر طرح سے آزما سکتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ اپنے اپنے طور پر پریشان رہتے ہیں, بعض معاشی اعتبار سے تنگ دست ہوتے ہیں, اور ان کی اتنی کمائی نہیں ہوتی ہے کہ جس کے ذریعے سے ان کا گزر بسر ہو سکے, تو پریشان ہو جاتے ہیں, اور بعض لوگ اپنے بیوی اور اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان رہتے ہیں چونکہ وہ ان کی اطاعت و فرما بردار نہیں ہوتے ہیں, اور بعض اسٹوڈنٹس وہ اپنے تعلیم کے اعتبار سے پریشان رہتے ہیں کہ وہ اپنی تعلیم میں پیچھے ہیں, نمبرات صحیح نہیں لا سکتے ہیں, تو اس طرح وہ پریشانی کے شکار ہو جاتے ہیں. غرض ہے کہ بہت سے لوگ اپنے اپنے طور پر پریشان ہیں, بعض بیماری کی وجہ سے پریشان ہیں, صحت نہیں ہے تو اس وجہ سے پریشان ہیں. تو ان تمام مسائل کا حل قرآن نے بتلایا ہے, وبشر الصابرین, تو جو بھی پریشان حال رہتے ہیں ایسے لوگوں کو چاہیے کہ وہ صبر کریں, اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجئے. اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے شمار رحمتیں اور برکتیں دینے کا وعدہ فرمایا ہے. محترم حاضرین کرام, دنیا میں بہت سے ایسے بھی لوگ ہیں جو مصیبت اور پریشانی کے وقت میں اتنے زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں, اتنے مایوس ہو جاتے ہیں اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں, ان کو دنیا اندھیری لگتی ہے اور ان کے سامنے کوئی اچھی چیز نظر نہیں آتی ہے, وہ پریشانی کے عالم میں اپنے آپ کو ہی ختم کرنے میں اچھائی اور بھلائی محسوس کرتے ہیں. جیسے کہ بہت سے لوگ قرضوں میں ڈوب جاتے ہیں, اتنے زیادہ قرضے لیتے ہیں وہ قرضہ ادا نہیں کرتے. بہت سے لوگ ایسے بڑے بڑے کمپنیاں چلا رہے ہیں جو دوسروں کے یعنی شیئرز لے کر کمپنی کو آگے بڑھاتے ہیں, اور ہوتا یہ ہے کہ آخر میں وہ لاس ہو جاتا ہے, پریشان ہو جاتے ہیں, اور بہت سے لوگ ان میں سے اپنے آپ کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایسے بہت سے واقعات ہم نے اور آپ نے سنا ہے اور دیکھا ہے. تو ایسے وقت میں کیا ایک مسلمان کے لیے یہ جائز ہے کہ وہ اپنی جان قربان کر دے؟ یہ وہ زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم مقصد کے لیے دی ہے, اور اللہ تعالیٰ اس کا ہم سے سوال کرنے والا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں جو دنیا میں بھیجا ہے وہ اس وجہ سے کہ ہم اللہ کی عبادت کرے, اللہ کی اطاعت کرے, اس کی فرما برداری میں زندگی گزارے. تو اگر ایسے وقت میں ہم اللہ تعالیٰ کی جو تعلیمات ہے, قرآن و سنت کی تعلیمات ہے, اس کو پسے پش ڈالتے ہوئے کیا اپنی جان کو قربان کر سکتے ہیں؟ کہ اسلام اس بات کا حکم دیتا ہے, بھائیو اسلام اس بات کو, اس چیز کو اسلام نے حرام کر دیا ہے. اللہ عز و جل نے اس سورہ نساء کی آیت نمبر 29 اور 30 میں اس بات کی شناعت اور قباحت کو واضح کرتے ہوئے فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما. اے لوگو, تم اپنے آپ کو قتل نہ کرو, یا تم میں سے بعض کو قتل نہ کرے. اور اس کی تفسیر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کرے جس کی وجہ سے انسان کو اپنے انسان کا خسارہ ہو اور انسان کی اس میں جان چلی جائے. تو اس طرح انسان کو اللہ رب العزت نے اس بات سے روکا ہے کہ جو اللہ نے جو نعمت جو زندگی جو دی ہے اس کی حفاظت کریں, اس کو ضائع نہ کریں,
یہ زندگی کیا میں نے کیا آپ نے اپنی مرضی سے گزاری ہے؟ آپ اپنی مرضی سے اس دنیا میں آئے ہیں؟ یا اپنے آپ سے سوال کریں، نہ میں اپنی مرضی سے آیا ہوں، نہ آپ اپنی مرضی سے آئے ہیں، نہ دنیا کا کوئی انسان بلکہ حیوانات، چرند پرند، کوئی اپنی مرضی سے نہیں آئے ہیں. ہمیں کیا حق بنتا ہے کہ اس نعمت کو ضائع کریں اور اپنے آپ کو قتل کریں؟ اللہ رب العزت نے ہمیں اس بات سے روکا ہے، اور اللہ رب عز و جل نے ہمیں اس بات کا حکم دیا ہے کہ ہم زندگی اس مصیبت میں بھی اس زندگی میں صبر کرتے ہوئے گزاریں، اور خوشی میں اللہ رب العزت کا شکر بجا لائیں. اور وہ بندے جو مصیبت اور تنگ دستی میں یا پریشانی کے عالم میں، چاہے وہ گھریلو پریشانیاں ہوں، چاہے وہ باہر کی پریشانیاں ہوں، چاہے وہ تعلیمی پریشانیاں ہوں، چاہے وہ حکومت کے اعتبار سے پریشانیاں ہوں، جو بھی قسم کی پریشانیاں ہوں، یا پھر جو لوگ اسلام قبول کرتے ہیں، اسلام پر عمل کرتے ہیں، تو ایسے راستے میں بہت سے پریشانیاں، بہت سے رکاوٹیں آتی ہیں. تو ایسے لوگ اگر مایوس ہو جائیں اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر ایسے خودکشی کا اقدام کریں، تو ایسے لوگ گویا کہ کافر ہیں، گویا کہ وہ لوگ ظالم ہیں اور گمراہ ہیں. اس کی دلیل قرآن کریم کی اس آیت ہے، سورہ یوسف کی آیت نمبر 87 میں اللہ رب العزت نے فرمایا، انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الكافرون، کہ یاد رکھو کہ اللہ کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو کافر ہیں، جو نافرمان ہیں، اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتے ہیں. تو ایک مسلمان کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو. اسی طرح اللہ رب العزت نے سورہ حجر کی آیت نمبر 57 میں فرمایا، وَمَن يَقْنَطُ مِن رَحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، کہ اللہ کی رحمت سے، اپنے رب کی رحمت سے گمراہ لوگ ہی مایوس ہو جاتے ہیں، گمراہ لوگ ہی مایوس ہو جاتے ہیں. تو ایک مسلمان، ایک مومن کے لیے درست نہیں ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہو. بھائیوں اور بہنوں، کیا یہ اتنا آسان گناہ ہے کہ اس طرح کوئی پریشانی آئے تو اپنے آپ کو قتل کر لے، چاہے وہ گلا گھونٹ کر ہو جیسے بہت سے لوگ کرتے ہیں، چاہے وہ پھانسی لے کر ہو جیسے بہت سے عورتیں، بہت سے لوگ اس طرح کا اقدام کرتے ہیں، چاہے اپنے آپ کو یعنی بندوق کی گولی سے شوٹ کر کے، یا بہت سے لوگ چاقو زمین پر رکھتے ہیں اور اپنے آپ کو اس میں ڈال دیتے ہیں. کیا یہ اس طرح جائز ہے؟ کیا اس طرح اتنا آسان عمل ہے کہ اس طرح کے عمل سے کیا ہم ہمیشہ کی پریشانیوں سے چھٹکارا پا سکتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اس بات کی شناعت اور قباحت بیان فرمائی ہے، اور کہا کہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ اس کے لیے ایک لمبے عرصے تک اس کو جہنم میں جلنا پڑے گا، یا پھر وہ جس طرح اپنے آپ کو قتل کیا ہے، کوئی گلا گھونٹ کر قتل کیا ہے، تو وہ جہنم میں اپنے آپ کا گلا گھونٹتا ہی رہے گا اور جہنم کی گہرائیوں میں جاتا ہی رہے گا. جیسے کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من تردا من جبل فقتل نفسہ، کہ کوئی شخص پہاڑ کی بلندی پر چڑھ کر یا بلندی پر چڑھتے ہوئے اپنے آپ کو وہاں سے ڈال دیتا ہے، یا وہاں سے چھلانگ لگا کر اپنے آپ کو قتل کرتا ہے کہ یتردا فی نار جہنم، وہ جہنم کی آگ میں ہوگا اور جہنم کی آگ میں بھی اس طرح ہی اپنے آپ کو نیچے ڈھکیلتا رہے گا. وہ خالدن مخلدن فی ابدا، وہ ہمیشہ ہمیشہ اس کو یہ سزا ملتی رہے گی. تو اس طرح اتنا سخت گناہ ہے. اور بہت سے لوگ ایسے گیمز کھیل رہے ہیں، جیسے کہ ایک سال قبل یہ کوئی گیم آئی تھی جسے بلو ویل اس طرح کے کچھ نام ہیں، تو ایسے جو گیمز کھیل رہے تھے، اور ہم نے جو ویڈیوز میں دیکھا ہے، بہت سے لوگوں نے ویڈیو بھی بنایا ہے کہ ایسے گیم کھیلتے ہیں کہ اس کا نتیجہ آخر میں، جیسے وہ گیم والا کہتا ہے کہ بلندی پر چڑھتے ہیں، عمارتوں پر چڑھتے ہیں اور اپنے آپ کو ڈال دیتے ہیں، اس طرح وہ ختم ہو جاتے ہیں. کیا یہ جائز ہے؟ ہرگز جائز نہیں ہے، بلکہ وہ لوگ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں اپنے آپ کو نیچے ڈھکیلتے رہیں گے، نیچے جاتے رہیں گے. پھر اور بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں، جیسے کہ کوئی امتحان میں فیل ہو گیا، جیسے کہ ابھی انٹر کے امتحان یعنی اس کا رزلٹ خراب آیا تھا، وہ چاہے کسی کی بھی غلطی ہو، چاہے طلبہ کی غلطی ہو، یا پھر جو ہے ممتحنین کی غلطی ہو، کچھ بھی کسی بھی کی غلطی ہو، وہ ایک طالب علم کے لیے ایک بڑی مصیبت ہے. چونکہ محنت کیا ہے،
چونکہ اس کا ایک یقین تھا کہ میں اچھے سے اچھے نمبر لاؤں گا, میں پورے پرچوں میں کامیاب ہو جاؤں گا. بہت سے لوگ ناکام بھی ہوئے, بہت سے طلباء و طالبات ناکام بھی ہوئے, اس وجہ سے بہت سے لوگ یعنی انتہائی افسوس کیا. انہوں نے انتہائی افسوس کر کے تقریباً 20 سے 25 طلباء نے سوسائڈ کر لیا, اپنے آپ کو ہلاک کر لیا, اور بہت سے لوگ چھلانگ لگا کر ہو, چاہے زہر کی گولی کھا کر ہو, یا اس طرح اور کسی بھی طریقے سے انہوں نے اپنے آپ کو ہلاک کر لیا. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو جس طریقے سے اپنے آپ کو خلق ختم کرتا ہے وہ اسی طرح جہنم میں وہ اپنے آپ کو سزا دیتا رہے گا. اس طرح اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من تحسا سمن فقتل نفسه, جو زہر پی کر اپنے آپ کو قتل کرتا ہے, فسمه فی یدہ یتحساہ فی نار جہنم خالدا مخلدا فیہا ابدا, کوئی زہر پی کر اپنے آپ کو ختم کرتا ہے تو جہنم میں بھی اس کے ہاتھ میں زہر ہوگا, جہنم پھر اس کے ہاتھ میں زہر, اور وہ زہر پیتا رہے گا, اور اسی طرح اس کو جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سزا دی جاتی رہے گی. پھر پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ من قتل نفسہ بحدیدۃ فحدیدتہ فی یدہ فی نار جہنم خالدا مخلدا فیہا ابدا, کوئی شخص کوئی ہتھیار کے ذریعے سے, کوئی لوہے کے ہتھیار کے ذریعے سے, چاہے وہ چاقو ہو, چاہے وہ تلوار ہو, چاہے کوئی اور یعنی ایسی چیز ہو جس کے ذریعے سے جسم کاٹا جا سکتا ہے, اس کے ذریعے سے اپنے آپ کو اگر قتل کرتا ہے, اپنے آپ کو مار ڈالتا ہے, تو پھر وہ چیز جہنم میں اس کے ہاتھ میں دی جائے گی, اور وہ جہنم میں اپنے پیٹ پہ یا کسی جگہ پر بھی اپنے آپ کو گھونپتا رہے گا, اور اس طرح جہنم میں اپنے آپ کو ہمیشہ ہمیشہ کی سزا دیتا رہے گا. اللہ اکبر, یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. جو لوگ اپنے آپ کو قتل کرتے ہیں وہ چاہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس مصیبت سے چھٹکارا پا لوں گا, اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی اصل مصیبت تو یہاں سے شروع ہوئی ہے, اس کی اصل مصیبت یہاں سے شروع ہوئی, قبر کا عذاب بھی ہوگا اور پھر جہنم کا عذاب بھی ہوگا, اور اس طرح وہ ہمیشہ سزاؤں میں مبتلا رہے گا. اسی لیے ہم ضرورت اس بات کی ہے کہ اس بات کی شناعت کو اور قباحت کو ہم جانیں, اور ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو بچائیں. بہت سے لوگ گلا گھونٹ کر اپنے آپ کو قتل کرتے ہیں, اور بہت سے لوگ اس طرح جیسے کہ ابھی کہا گیا کہ کوئی لوہے کی چیز لے کر اپنے آپ کو مار ڈالتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی طرح صحیح بخاری کی روایت ہے, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ من قتل نفسہ بحدیدتن, جو اپنے آپ کو کوئی لوہے کی چیز سے قتل کرتا ہے تو اس طرح وہ جہنم میں اپنے آپ کو قتل کرتا رہے گا, سزا دیتا رہے گا. اور من یخنق نفسہ, جو اپنے آپ کو یعنی گلا گھونٹ کر مار ڈالتا ہے تو جہنم میں بھی اسی طرح اپنا گلا گھونٹتا رہے گا, دباتا رہے گا, اور جہنم میں ایسی وہ اپنے آپ کو سزا دیتا رہے گا, اور ہمیشہ ہمیشہ کو اس کی سزا ملے گی. بہت سے لوگ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں, اور ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ دین سے بالکل دور ہیں, مسلمان ہیں لیکن دین کی تعلیمات سے بالکل ناواقف ہیں, اللہ پر ان کا یقین نہیں, وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ نہیں کرتے ہیں. اور بہت سی بہنوں کو دیکھا جاتا ہے کہ ہمارا معاشرہ ایسے بگڑتا جا رہا ہے, سسرال میں اگر ہماری بہنوں کو کوئی سزا دی جاتی ہے یا ان کو کوئی تکلیفیں آتی ہیں, کوئی زبانی ٹارچر کیا جاتا ہو, یا اس طرح شوہر ان کو جہیز کی وجہ سے پریشان کرتا ہو, یا ساس سسر ان کو کسی اور وجہ سے پریشان کرتے ہیں, تو ہماری بہنیں اتنی پریشان ہو جاتی ہیں, اتنی پریشان ہو جاتی ہیں کہ وہ کوئی یعنی اپنے آپ کو سولی پر لٹکا لیتی ہے, یا پھر کوئی گلا گھونٹ لیتی ہے, یا کوئی گیس کا تیل ڈال کر ہو, یا اس طرح کوئی اپنے آپ کو یعنی جلا کر اپنے آپ کو مار ڈالتی ہے. کیا میری بہنوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیا آپ اس طرح ان تکلیفوں سے بچنا چاہتی ہو, یا پھر ایسی تکلیفوں میں اور مزید اضافہ کرنا چاہتی ہو؟ اگر آپ کو یہ اگر آپ کی یہ چاہت ہے کہ میں ان تکلیفوں سے نجات پاؤں, تو قرآن کا حل ڈھونڈیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حل بتلایا ہے اس حل کو تلاش کیجئے, اور ان مصیبتوں میں بھی مزے لیجئے, اس دنیا کی مصیبتوں میں مزے لیجئے, اور یہ تکلیف پر بھی سزا یعنی تو تکلیف پر بھی مزے لیتی ہوئی زندگی گزاریے. چونکہ ہماری زندگی دو طرح کی ہے, یا تو انسان کو تکلیف آتی ہے یا انسان خوش رہتا ہے, تو خوشی میں انسان اگر اللہ کا شکر ادا کرے تو اس کے لیے بہتر ہے, اور پھر
تکلیف میں صبر کرے تو اس کے لیے بہتر ہے. تو زندگی کا مزہ لے کر زندگی گزاریے. یہ تکلیف آتی ہوئی تو سمجھیے کہ اس کی وجہ سے میرے درجات اللہ کی نظر میں بلند ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کر رہا ہے, اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھے جہنم سے نجات دے گا. تو اس طرح آپ صبر کیجئے اور صبر کا دامن نہ چھوڑیے. پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی وہ حدیث یاد رکھیے, عجبن لامر المؤمن ان امرہ کلہ لہ خیر, کہ مومن کا معاملہ بڑا ہی عجیب ہے, بڑا ہی عجیب ہے کہ ہر معاملہ اس کے لیے بہتر ہی بہتر ہے. اگر اس کو ان اصابت السراء شکر فکان خیر اللہ, کوئی اس کو خوشی کا موقع اس کو نصیب ہوتا ہے, اس کو کوئی خوشی ملتی ہے, تو خوشی پر اکڑتا نہیں ہے, خوشی پر غرور و تکبر نہیں کرتا ہے, اپنا سینہ 56 inch کا نہیں بناتا ہے, بلکہ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ یہ جو کچھ میرے پاس ہے یہ تیری طرف سے ہے, یہ تیری طرف سے انعام ہے, یہ میرا کچھ نہیں ہے. اس میں وہ اللہ کا شکر بجا لاتا ہے. اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, وَإِنْ أَصَابَتْهُ الضَّرَّاءُ صَبَرْ فَكَانَ خَيْرًا لَّهُ, اور اگر کوئی اس کو مصیبت ہوتی ہے, پریشانی لاحق ہوتی ہے, تو اس پر صبر کرتا ہے, وہ صبر کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے, یہ بھی اس کے لیے بہتر ہے. تو یہ قرآن اور حدیث کا حل ہے کہ صبر کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لائیں. محترم حاضرین کرام, ہم دیکھتے ہیں دنیا میں بہت سے لوگ جو سوسائڈ کر لیتے ہیں, وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ہیں, جو کافر ہوتے ہیں, جو اللہ پر یقین نہیں رکھتے ہیں. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر ایمان پیدا کریں, توحید اپنی مضبوط کرے, یہ یقین رکھے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ میرا حامی و ناصر ہے, اللہ تعالیٰ کو تو ہر چیز معلوم ہے, وہ مجھے ضائع نہیں کرے گا. یہ تکلیف, یہ مصیبت, یہ پریشانی بھی اسی کی طرف سے ہے اور راحت بھی اسی کی طرف سے ہے. تو یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا ضرور اجر دے گا. بہت سے ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ کسانوں کو دیکھتے ہیں کہ اگر فصل اچھی نہیں ہوئی تو اپنے آپ کو سوسائڈ کر لیتے ہیں, اپنے آپ کو قتل کر دیتے ہیں. یہ بہت سے کافر ہوتے ہیں, اور یہ جو اعداد و شمار کے مطابق, عالمی اعداد و شمار کے مطابق کہا جاتا ہے کہ ہر 40 seconds میں ایک شخص اپنے آپ کو قتل کرتا ہے, پوری دنیا میں ہر 40 seconds میں اپنے آپ کو قتل کرتا ہے. تو اس طرح لاکھوں لوگ وہ اپنے آپ کو خود ختم کر رہے ہیں, خود مار رہے ہیں. تو کیا یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناقدری نہیں ہے؟ اللہ رب العالمین کی نعمت کی ناقدری ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایسے راہ تلاش کریں جس کی وجہ سے یہ پریشانیاں دور ہوں. اس میں سے ایک حل یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اللہ تعالیٰ ہی ہر مصیبت, ہر پریشانی کا حل نکالنے والا ہے. اللہ رب العزت نے کہ سورہ نمل کی اس آیت میں فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ. فرماتے ہیں اللہ رب العزت یہ سوال کرتے ہیں ہم سے, ہم من یجیب المضطر اذا دعاہ, کوئی بے قرار مصیبت زدہ اگر وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کون ہے جو اس کی مصیبت کو دور کرے اور اس کی پریشانی میں اس کا ساتھ دے؟ اللہ کے علاوہ کون ہے؟ اور تمہیں کون اللہ کے علاوہ زمین میں خلیفہ بنانے والا ہے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی شریک ہے؟ کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور بھی ساجی ہے؟ بالکل نہیں ہیں. تو لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا ہاتھ اللہ کے سامنے اٹھائیں, اپنی پریشانی اللہ کے سامنے جھکائیں اور اللہ کے سامنے روئیں, گڑ گڑائیں. پھر وہ وقت ضرور آئے گا کہ آپ کی پریشانی بھی دور ہوگی اور اللہ رب العزت آپ کی اس پریشانی میں اجر بھی دے گا. جیسے کہ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ما من المسلم لا یصیب وصب ولا نصب, کہ کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے جس کو کوئی تھکاوٹ ہوتی ہے, تھکاوٹ, اور جس کو کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے, ولا ہم ولا حزن, کوئی اس کو غم اور فکر لاحق ہوتی ہے, ولا اذن, اور اس کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے, حتی الشوكة التي یشاقها, حتیٰ کہ اس کے پیر میں کانٹا بھی چوب جاتا ہے, اس کے جسم میں کوئی کانٹا بھی چوب جاتا ہے, الا کفر اللہ بها خطایاه, تو اللہ تعالی
ان تکلیفوں کی وجہ سے، ان پریشانیوں کی وجہ سے اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ اللہ اکبر۔ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، اللہ تعالیٰ اس کے پریشانیوں کو کی وجہ سے اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ جو ہمیں تکلیف آ رہی ہے، پریشانی آ رہی ہے، اس میں بھی ہمیں اجر ہے، بلکہ ہم جو جانے میں انجانے میں جو گناہ کرتے ہیں، اس کے اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ تو بھائی اور بہنوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم مصیبت میں صبر کریں، اللہ کا شکر ادا کریں، اور یہ سمجھیں کہ اس کی وجہ سے ہمارے گناہ مٹ رہے ہیں، اور تقدیر پر یقین رکھیں، تقدیر پر ایمان رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی روزی کو لکھ دیا ہے، جس کو جتنا ملنا ہے وہ ضرور مل کر رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے جس کو جو تکلیف پہنچانی ہے وہ بھی لکھ دیا ہے۔ اللہ رب العزت نے جس کو جو نعمت دینی ہے وہ نعمت اس کے لیے لکھ دی ہے۔ تو ہر چیز تقدیر میں لکھی گئی ہے۔ تو لہٰذا کوشش یہ کریں کہ اس مصیبت سے نجات پائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ بھائی اور بہنوں، ہم نے سنا ہے اور ہم کو معلوم بھی ہے کہ بعض ممالک میں ایسا بھی ہوتا ہے، کوئی اور اگر سوسائڈ کرنا چاہتا ہے تو اس کو اجازت ہے کہ حکومت کی طرف سے وہ ایک ڈاکٹر کی جانب سے وہ لیٹر لکھا لے، وہ اس کی وجہ سے سائن کروا لے، تو اس کو بالکل حکومت کی طرف سے اجازت ہے کہ وہ اپنے آپ کو قتل کر سکتا ہے۔ جیسے ہم نے سنا ہے کہ سوئٹزرلینڈ جو بہت ہی مالدار کنٹری ہے، جہاں پر یعنی بہت سے لوگ اپنا پیسہ محفوظ رکھتے ہیں اور وہاں پر ٹیکس بھی نہیں لگتا ہے، وہ ایسا ملک ہے کہ جس میں انسان کو ہر طرح کی آزادی ہے، ہر طرح کی آزادی ہے، چاہے وہ زنا کرے، چاہے وہ شراب پیے، چاہے وہ کچھ اور کرے، ہر طرح کی اس کو آزادی ہے، لیکن اس کو شادی کرنے کی آزادی نہیں ہے۔ اگر وہ شادی کرتا ہے تو اپنی پراپرٹی کا آدھا حصہ ان کو دے دینا پڑتا ہے، جو عورت ہوتی ہے، جو اپنی بیوی ہوتی ہے، اس کو دے دینا پڑتا ہے۔ تو اس طرح ایسا ملک جہاں پر ہر قسم کی آزادی ہے، اور وہاں پر یہ بھی آزادی ہے کہ اگر کوئی مرنا چاہتا ہے تو وہ دواخانہ جائے، ہاسپٹل جائے، اور حکومت کی جانب سے وہ لکھوا لے کہ میں مرنا چاہتا ہوں، اب زندگی نہیں گزارنا چاہتا ہوں۔ تو اس طرح اس کو ایک انجیکشن دیا جاتا ہے اور مر جاتا ہے۔ تو یہ بھی کتنا بڑا گناہ ہے کہ اللہ رب العزت کی نافرمانی ہے۔ تو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ہمارا ملک ایسا ہو گیا ہے کہ بالکل اسلام سے دور ہو گیا ہے، بالکل اسلام سے دور ہو گیا، اسلام کی تعلیمات سے دور ہو گیا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو ایسے فتنوں سے محفوظ رکھیں، ایسے چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں، اس زندگی کی حفاظت کریں۔ اگر ہم کو کوئی یعنی امتحان میں فیل ہو جائے، یا پھر کوئی نوکری ہمیں نہ ملے، کوئی جاب ہمیں نہ ملے، یا کوئی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی لڑکی کسی لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہے، والدین راضی نہیں ہیں، تو پھر صبر کریں، پریشان نہ ہوں، اللہ تعالیٰ اس سے اچھی چیز آپ کو عطا کرے گا۔ ہمیں نہیں معلوم کہ مستقبل میں ہمیں کیا ملنے والا ہے، تو لہٰذا مستقبل کے بارے میں زیادہ فکر نہ کریں، اور جو ماضی میں گزر چکا ہے، جو پچھلی زندگی ہماری خراب گزر چکی ہے، اس کو بھی بھلا دیں، اور آگے آنے والا ہے اس کے بارے میں بھی فکر نہ کریں۔ اللہ نے فرمایا کہ کوئی نفس یہ نہیں جانتی کہ آگے اس کو کیا ہونے والا ہے، آگے اس کے ساتھ کیا پیش آنے والا ہے، کہاں مرنے والا ہے، اور کتنا کھانے والا ہے، کس کے ساتھ کیسا رہنے والا ہے، یہ اللہ رب العزت کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے۔ نہ ماضی کی فکر کریں، نہ ماضی کے بارے میں پریشان ہو، نہ فیوچر کے بارے میں پریشان ہو، جو ابھی جو ٹائم چل رہا ہے اس میں اگر آپ کو تکلیف ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، اور اگر آپ کو اللہ نے نعمت دی ہے تو اس پر صبر کریں۔ انہی باتوں پر اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ مجھے اور آپ کو تمام کو قرآن و سنت کو سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ اپنے تو نے ہمیں جو نعمت زندگی عطا کی ہے، اس کی قدر کرنے کی توفیق دے۔ اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری مغفرت فرما، اللہ ہمیں جنت عطا فرما، اللہ ہمیں جہنم سے اور اس کے تمام قسم کے عذابات سے محفوظ فرما، اللہ قبر کے عذاب سے بچا، اللہ موت کی تکلیفوں سے بچا۔ اللہ رب العزت جو مسلمان پریشان حال ہیں ہمیں، ان تمام کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اللہ رب العزت جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار نصیب فرما، اللہ جو بے بیاہ ہیں انہیں اچھے رشتے عطا فرما۔ اللہ رب العزت ہمیں سکون اور اطمینان کی زندگی عطا فرما۔ اللہ ہم جب تک دنیا میں زندہ رہیں ایمان اسلام کی حالت میں زندہ رہیں، اور ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان اسلام کی حالت میں ہوں۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔